बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का लेक्चर ऐसे मुल्क के बारे में है जो बहुत पुरस्कार मुल्क है। बहुत कम लोग उसके बारे में जानते हैं और वो है इसराइल। इसराइल एक यहूदी मुल्क है, लेकिन इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत कम लोगों को मालूम है। देखिए, सबसे पहले आपको बताऊं कि इसका मीनिंग है खुदा का बंदा, या रात की तारीकी में खुदा के रास्ते की तरफ चलने वाला। ये इसका मीनिंग है इसराइल का। एक्चुअली ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का लक़ब है इसराइल। इस इलाके को तकरीबन 635 ईस्वी में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फतह किया था और 1300 साल तक ये मुसलमानों के कब्ज़े में रहा। 1516 में ये तुर्क उस्मानियों के कब्ज़े में चला गया। पहली जंग अजीम के बाद बरतानिया ने यहाँ कब्ज़ा कर लिया। 1948 में फिर बरतानिया ने इसे दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। इसको फ़लस्तीन, एक हिस्सा यानी फ़लस्तीन है और एक हिस्सा इसराइल है। इसका रकबा तकरीबन 27,000 मुरब्बा किलोमीटर है। बहुत छोटा सा मुल्क है, कराची से तकरीबन चौथा हिस्सा इसका बन जाता है। इसके नॉर्थ में लबनान है, इसके जनूब में इजिप्ट है, मशरिक में इसके जॉर्डन यानी उर्दन है और मगरिब में बहरा रूम है। इसकी कुल आबादी तकरीबन 89 लाख है। उसमें तकरीबन 74% यहूदी है और 17% मुसलमान है और बाकी 3% बाकी जैसे ईसाई वगैरह है। इसका जो दारुल हुकूमत है वो यरूशलेम है। इसकी कौमी ज़ुबान हिब्रू यानी इब्रानी है। इसका पुराना नाम किनान है और अक़वाम मुत्तहिदा ने एक्चुअली जितना इलाका इसराइल के लिए मखसूस किया था, यहूदी ने आहिस्ता आहिस्ता उसे कोई 50% ज़्यादा इलाके पर कब्जा अब तक कर लिया है। 1956 में मिस्र पर इसने हमला करके सीना और गजा की पट्टियों पर कब्जा कर लिया। 1967 में जुलान की पहाड़ियों पर कब्जा किया और तकरीबन अब आधा बैतुल मुक़द्दस अब उनके कंट्रोल में है। इसके जो मशहूर शहर है वो शिफामर है, तमरा है, तिल अबीब है, टीरा है, राहत है, रिशुन है, सखनिन है, निशर है, यहूदा है, किरियात है, हदीरा है, जेरूसलम है, कफ्र कासिम है, एरियल है वगैरह। इसका जो कौमी खेल है वो फुटबॉल है। कौमी परिंदा इसका हुदूद है और इसका कौमी जानवर हिरन है। इनके नज़दीक 6 का हिस्सा बहुत अहम है। एक्चुअली उनके ख्याल में जो ज़मीन व आसमान जो है वो तकरीबन अल्लाह ताला ने आपको पता है कि 6 दिन में बने थे, तो इसीलिए वो 6 के हिस्से को वो बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं और हफ्ते में भी हुक्म है कि जी 6 दिन काम करें और एक दिन आप जो है वो रेस्ट करें। तो ये इस लिहाज से ये फिर जुमे की शाम से हफ्ते की शाम तक ये रोज़ा रखते हैं। उसको ये शिफात का नाम देते हैं और ये रोज़ा हॉर्न बजाकर इनका स्टार्ट होता है। इस रोज़े के दौरान ये कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज़ यूज़ नहीं करते, इस दौरान खाना नहीं पकाते, मखसूस डिस्टेंस से ज़्यादा वॉक नहीं करते, यानी ये कुछ चीज़ें ये उस दौरान में ये कर रहे होते हैं। इनके 2 बड़े मशहूर फ़िरके हैं, जिसको अश्कनादी और सिफादी 2 फ़िरके कहा जाता है। आपने देखा होगा कि ये लोग आमतौर पर इन्होंने कोई हैट या टोपी पहनी होती है, तो जो अमेरिकन यहूदी है वो हैट पहनते हैं और जो रशियन यहूदी हैं वो आमतौर पे छोटी सी टोपी जो ऊपर रखी जाती है ना वो पहनते हैं, उसको किफ़ा कहते हैं। अच्छा, इनकी एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि साल में एक दिन ये योम कैबूर मनाते हैं, यानी योम मगफूर समझ लें। कि इनका ख्याल है कि अगर हम साल के 365 दिन में से 364 दिन हम गुनाह करें और एक दिन हम तौबा कर लें तो हमारे पूरे साल के गुनाह माफ़ हो जाएंगे। ये इसलिए साल में एक दिन ये योम कैबूर मनाते हैं। तौरात इनकी आपको पता है इनकी मुकद्दस किताब है, उसको ये डायरेक्ट हाथ नहीं लगाते, हाथ पे कोई कपड़ा वगैरह ये चढ़ाते हैं फिर ये हाथ लगाते हैं। इनका जो ईद है, इनकी समझिए जो पहली ईद है उसको ये बहुत बड़ा जश्न मनाते हैं, उसको हैप्पी पासओवर कहते हैं। जो ये उनकी ईद है ये तकरीबन 15 अप्रैल से 22 अप्रैल के दरमियान मनाते हैं। असल में ये इनका दिन है कि जी हमें इस दिन फ़िरौन से आज़ादी मिली थी, उस बिना पर ये मनाते हैं। इनका 13 साल तक लड़का और 12 साल तक लड़की जो है ना ये तौरात को हाथ नहीं लगा सकते। उसका ये है कि जब इनकी उम्र पूरी हो जाती है तो इसको बच्चों को फिर ये दीवार गिरिया पे लाते हैं और वहाँ लाकर उनको अपनी तौरात टच करवाते हैं। दीवार गिरिया की बात के बारे में बता दूं कि दीवार गिरिया बैतुल मुक़द्दस की एक दीवार है
وہاں یہ اکٹھے ہو کر دو کام کرتے ہیں. ایک وہاں پہ روتے ہیں خوب، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ریزن کیا ہے. دوسرے یہ اپنی تمام حاجات لکھ کر کاغذ پر لکھتے ہیں، دعائیں لکھتے ہیں کاغذ پر، جو باتیں لکھتے ہیں وہ اس کے دیوار کے سوراخوں میں پھنسا دیتے ہیں، گویا یہ اللہ تعالیٰ کو تحریری درخواستیں دے رہے ہوتے ہیں اپنی باتوں کی. دیواریں گریہ اصل میں وہ جگہ جہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے براق باندھا تھا. حابیل کابیل کا واقعہ بھی یہی پیش آیا تھا. دیواریں گریہ پر یہ جو روتے ہیں، اور موسٹلی میں آپ کو بتاؤں یہ جو یہودی کالے کپڑے پہنتے ہیں، اس کا مقصد پتہ کیا؟ وہ یہ افسوس میں سوگ میں پہنتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں بھیجا تھا کہ ہم دنیا پر حکومت کریں، ہمیں افسوس ہم ابھی تک دنیا پر حکومت قائم نہیں کر سکے، لہٰذا وہ اس افسوس میں وہ پہنتے ہیں. یہ جب بھی کسی غیر یہودی کے پاس سے گزرتے ہیں تو تیز سے چلتے ہیں. ان کے بقول یہ جو باقی غیر یہودی ہے یہ گناہ گار ہیں، اور ان کا سایہ کہتے ہیں منحوس سایہ کہیں ہم پہ نہ پڑ جائے. ان کے خاندان میں یہ تھا کہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ بچے پیدا کریں. جس خاندان کے جتنے زیادہ بچے اتنی زیادہ اس کو مراد ملتی ہیں. اگر آپ نے دیواریں گریہ کے پاس جانا تو ٹوپی پہننا مست ہوتی ہے. اچھا، ان کی ایک اور دلچسپ بات، یہ اپنے سر میں نا سائڈ سے بال نہیں کاٹتے، اور داڑھی کے بال بھی بالکل نہیں کاٹتے. تو یہ داڑھی اور سر کے بال یہ سائڈ سے ایسے بڑھا لیتے ہیں. اور ان کی جو خواتین ہیں لڑکیاں، شادی والے دن پوری اپنے بال کاٹ لیتی ہیں، گنج کروا لیتی ہیں. ان کے خیال میں جو میرے بال ہیں وہ صرف میرے شوہر کو دیکھنے چاہیے، تو لہٰذا وہ پھر وگ پہنتی ہے شادی والے دن، اور بال جب دوبارہ نئے سے آتے رہتے پھر وہ وگ اتارتی ہے. جو سوشل میڈیا کے جو بڑے بڑے دفاتر ہیں جیسے BBC ہے، CNN ہے، یہ وہیں پہ اسرائیل میں ہے. سمیش رسالہ بھی یہودیوں کا ہے، ایپل اور مٹولا کمپنی بھی یہودیوں کی ہے. ان کی جو کرنسی ہے وہ شیکل ہے، اور پاکستانی تقریباً 35 روپیز کے برابر ہے. اناج غلے میں یہ خود کفیل ہے. وہاں پہ ایک چیز ہے کہ ہر بچی کے لیے آرمی جوائن کرنا مسٹ ہوتی ہے. لڑکا تقریباً 3 سال اور لڑکی تقریباً 2 سال فوجی تربیت لازمی لیتی ہے. ان کے مذہب میں تبلیغ نہیں ہے، اس لیے کوئی اور مذہب والا یہودی مذہب نہیں اپنا سکتا، یہ اس کو قبول نہیں کرتے. اسرائیلی چیک پوسٹ پر ہر ایک کو یہ فوجی کو اختیار ہے کہ جس کو مشکوک سمجھے اس کو گولی مار دیں. اگر ان پر کوئی پتھراؤ کرے تو اسرائیلی قانون کے مطابق اس کو 45 سال قید ہوتی ہے. وکس WIX یہ اسرائیلی ویب سائٹ ہے، بڑی مشہور ہے. ان کا ایک نظریہ ہولوکاسٹ یہ کہ ان کے بقول ہٹلر نے 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کیا تھا، یہ ان کا. اور اس نظریے کے خلاف بولنے والے کے لیے سخت ترین سزا رکھی جاتی ہے. سب سے زیادہ میوزیم اسرائیل میں پائے جاتے ہیں. ان کے ہاں میتھ میں پلس سائن کی جگہ الٹا ٹی جو ہے نا وہ ڈالا جاتا ہے. پلس ان کے خیال میں یہ جو پلس ہے یہ سلیب کی چونکہ نشانی ہے ان کے بقول، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سائن نہیں ڈالنا. وہاں پہ جو اوسط عمر ہے، ایوریج ایج ہے، وہ تقریباً 77 ایئرز ہے. اور ان کی پسندیدہ گیم شطرنج ہے. وہاں سب سے زیادہ کتابیں اسرائیل میں چھپتی ہیں. ان کی جو خفیہ ایجنسی ہے وہ اس کا نام موساد ہے. ان کے جھنڈے میں جو ستارہ بنا ہے وہ تقریباً 6 کونے اس کے ستارے ہیں، اس کو سٹار آف ڈیوڈ کہتے ہیں. ان کا جو سلام ہے وہ ہے شلوم علیکم. یعنی دیکھیں پوری دنیا میں شلوم علیکم، پوری دنیا میں تقریباً 14 ملین یہودی جو ہے نا وہ پائے جاتے ہیں. تو اسلام تقریباً ہمارے السلام علیکم سے ملتا جلتا ہے. یہاں پہ تیز ہارن بجانا منع ہے. سیاست پر وہاں پہ بحث آپ نہیں کر سکتے. دنیا میں سب سے زیادہ ریسٹوران 30 نمبر پر تل ابیب میں پائے جاتے ہیں. اور ہوٹل میں کھانا کھانے کے بعد ٹپ دینا لازمی ہوتا ہے. کسی کو مذہب کے خلاف بولنے کی اجازت نہیں ہے. 3ری کلاس میں جب بچہ پہنچتا ہے تو اس کو تیر اندازی سکھانا شروع کرتے ہیں. 13 سال کے بچہ جب پہنچتا ہے تو اس کو ہیکنگ کرنا سکھائی جاتی ہے کہ آپ نے کسی کے اکاؤنٹ کو ہیک کیسے کرنا ہے. ان کی جو دوسری عید ہے اس کا نام پوریم ہے، اور ہر سال آخری مہینے کی 14 تاریخ کو مناتے ہیں. دنیا میں سب سے زیادہ جو موویبل گھر اسرائیل میں پائے جاتے ہیں. ان کی کل فوج تقریباً 1,70,000 ہے، اور ریزرو فوج 4,50,000 ہے. ان کا دفاعی بجٹ $15.5 بلین ہے. امریکہ واحد ملک ہے جو اسرائیل کو سب سے زیادہ یعنی اربوں ڈالر کا اسلحہ مفت فراہم کرتا ہے. اسرائیل میں فیتھ کے لحاظ سے 2 قسم کے سکول پائے جاتے ہیں. ایک سکول آرتھوڈاکس ہے اور دوسرا سیکولر ہے. سکول میں ان کا جو دن ہے یعنی ہفتہ ان کا سنڈے سے سٹارٹ ہوتا ہے. ان کے سکول اینولی ان کے سکول ایگزام پر فوکس نہیں کرتے، بلکہ ان کے سکولوں میں جو فوکس ہوتا ہے وہ آرمی ٹریننگ ہوتی ہے، پریکٹیکل ہوتے ہیں اور بزنس ہوتے ہیں. کیوں؟ ان کے ہاں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے میٹرک پاس کرنا ہے، میٹرک کے لیے آپ کو 10,000 کا یا بزنس کرنا پڑے گا، پروفٹ دینا پڑے گا، یا
10,000 کا آپ کو ایک آئیڈیا بیچنا پڑے گا، تب جا کر آپ کو میٹرک کی ڈگری ملتی ہے۔ سال میں صرف ایک مرتبہ امتحان ہوتا ہے اور وہ اینول ایگزام ہے، اس کے لیے میں نے آپ کو شرط بتا دی، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی معلومات جو میں اسرائیل کے بارے میں آپ سے میں نے شیئر کی ہے، امید ہے آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگتا ہے تو کائنڈلی کمنٹس میں ضرور مجھے نوازیے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔